Bismillahirrahmanirrahim. MashaAllah, bahut shandar program. Waise bhi zikr rasool shamil ho jaye to program shandar ho jata hai, aur uske upar shobha physics walon ki mehnat, unki jo hai na apna MashaAllah participation, bahut khoobsurat naatein sunne ko mili. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں میں کہ ان سعادت بھرے لمحات میں کچھ وقت ہم نے گزارا اور ظاہر ہے کہ اس کا باعث بنا شعبہ فزکس تو ان کے لیے ایک بار کلیکٹنگ جو ہے نا اپنا ماشاءاللہ یہ سعادت شعبہ فزکس کے حصے میں آئی یہ مقابلہ حسن قرت اور مقابلہ نعت کا پہلا پروگرام ہے ہمارے کالج میں میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اس طرح کے پروگرام ہمارے کالج میں ہوتے رہیں گے یہ ہمارے لیے بھی دیگر شعبوں کے لیے بھی انشاءاللہ تحریک کا باعث بنے گا یہ پروگرام تو میں انعامات حاصل کرنے والے تمام بچوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور جو بچے انعامات حاصل نہیں کر سکے ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کیونکہ نعت پڑھنا بھی بہت بڑی سعادت ہے جو ہے نا اپنا آقائے صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دربار میں جو ہے نا اپنا تو میں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں ماشاءاللہ بہت خوبصورت پروگرام اور اس ایک نعتیہ شعر کے ساتھ رخصت چاہوں گا کہ کتاب فطرت کے سرے ورق پہ جو نام احمد رقم نہ ہوتا یہ نقش ہستی ابھر نہ سکتا وجود لوح و قلم نہ ہوتا یہ محفل کن فکا نہ ہوتی جو وہ امام امم نہ ہوتا زمینہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا